अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक पुरअसरार और नाकाबिल यकीन इबरत असर कहानी। आयशा, यार हद होती है, तू कब सुधरेगी? देख, ये हरकतें ज़रा भी ठीक नहीं। अकलौती औलाद होने का मकसद हरगिज़ ये नहीं कि जो जी में आए इंसान वही करे। कॉलेज कैंटीन में बैठी हर रोज़ की तरह आयशा को आमना लेक्चर दे रही थी। आयशा समोसे खाते हुए बोली, देख आमना, एक तो तू मुझे लेक्चर बहुत देती है यार, मेरी अपनी लाइफ है, सोच है, स्टाइल है। एक तो मम्मी पापा ने तेरी बातों में आकर गर्ल्स कॉलेज में एडमिशन करवा दिया, वरना मेरा तो कतई इरादा न था कि मैं गर्ल्स कॉलेज में एडमिशन लूँ। तेरी तो ज़बान ही बहुत चलती है मेरी मम्मी पापा के सामने, और डांट भी तो कितनी पड़वाती है मुझे। देख, मैं तुझे तेरे भले के लिए ही समझाती हूँ आयशा, इस तरह के फजूल कामों से तू अपना नुकसान कर बैठेगी। हम बचपन से साथ हैं, तुझे अच्छा समझाना मेरा फ़र्ज़ है। मैं तेरी बचपन की दोस्त होने के साथ साथ पड़ोसी भी हूँ। आमना की बात सुनकर मुंह बनाते हुए आयशा बोली, जभी तेरी इतनी बकवास भी सुन लेती हूँ, वरना मम्मी पापा भी मुझे किसी चीज़ के लिए नहीं मना करते। एक तू ही मेरी माँ बनी रहती है। यार, तू इतना लेक्चर दे देकर थकती नहीं है? मगर मैं सुन सुन कर ना थक जाती हूँ। हाँ, और अमल फिर भी नहीं तू करती आयशा। मैं कभी नहीं सुधर सकती। और हाँ, आज शाम हमारे मोहल्ले का आमिर लड़का है ना, उसके साथ मिलने का प्रोग्राम है मेरा। कल अपने कज़न इमरान के साथ और परसों सबूर के साथ। अरे लाइफ का असल मज़ा तो डेट मारने में है। और ये बोलकर वो मुस्कुराने लगी। आयशा, प्लीज़ सुधर जा। तेरी लैंग्वेज सुनकर कोई ये नहीं कह सकता कि तू फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट है। अरे पागल, इस टपोरी लैंग्वेज का भी अपना ही मज़ा है, कभी तू बोल कर देख। सच में बड़ा मज़ा आता है आमना, आयशा ने हंसते हुए कहा। और फिर आमना अपना बैग उठाकर क्लास लेने चली गई। आयशा अकलौती औलाद होने और घर भर का माहौल आज़ाद होने की वजह से काफ़ी बोल्ड लड़की थी, जबकि आमना का ताल्लुक एक सुलझी हुई और मजहबी फैमिली से था। आमना के बाबा अदील अहमद सरकारी अफसर थे, 5 वक्त के नमाजी थे। आमना की अम्मी साबरा बेगम भी मजहबी खातून थी। आमना क्योंकि अदील अहमद और साबरा बेगम की पहली औलाद थी, इसलिए उसकी तरबियत पर दोनों ने खूब ध्यान दिया था, ताकि आने वाली बाद की औलादें भी आमना की तरह नेक साबित हों। आमना के बाद उसका भाई दानिश था, जो कि 9वीं क्लास में पढ़ता था। इसके बरक्स पड़ोस में रहते हुए भी आयशा के घर का माहौल अच्छा खासा आज़ादाना था। आयशा के वालिद असलम साहब लंदन में जॉब करते थे। साल में 2 बार, कभी 1 बार आते थे। असलम साहब के ना होने की वजह से जमीला खातून भी खूब मॉडर्न हो गई थी। पैसा बहुत था, बेजा इस्तेमाल भी था। पैंट शर्ट पहनना, लेट नाइट पार्टीज़ पर जाना, घर में पार्टीज़ करना आए दिन का मामूल था। आयशा भी लड़कों में बहुत इंटरेस्ट रखती थी। हर लड़के से फ्लर्ट करना उसका पसंदीदा मशगला था। डेट पर घूमना फिरना, होटलिंग करना, गलत हरकतों में मशगूल रहना भी बहुत हद तक बढ़ चुका था। इसलिए आमना बचपन की दोस्त होने के नाते आयशा को समझाती रहती थी, मगर आयशा एक कान से सुनती और दूसरे कान से निकाल देती थी। आयशा अपनी फितरत बदलने के लिए हरगिज़ तैयार न थी, क्योंकि उसे अय्याशियों और बुरे कामों की लत जो लग गई थी। नमाज क्या है, रोज़ा क्या है, आयशा इन सब कामों से बहुत दूर थी। आमना हर वक्त आयशा की हरकतों की वजह से फ़िक्रमंद रहती थी और अल्लाह ताला से नेक हदायत की दुआ करती रहती थी। आमना, खुशबू तो बहुत ज़बरदस्त आ रही है, खुशबू से ही मुझे तो भूख लग गई। जमीला खातून ने आमना के हाथ से प्लेट लेते हुए कहा तो आयशा बोली, मम्मी प्लीज़ ये बिरयानी की प्लेट मुझे दे दें। आमना के हाथ की बनी बिरयानी मुझे बहुत पसंद है, ये मैं खाऊंगी। वाकई आमना, तुम बहुत अच्छी बिरयानी बनाती हो भाई, अब एक प्लेट से गुजारा बिल्कुल नहीं चलने वाला। अपनी दोस्त आयशा के लिए अलग इंतज़ाम करो तुम खाने का। जमीला आंटी की बात सुनकर आमना ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, आंटी ये बिरयानी आपके लिए ही मैं लाई हूँ। आयशा को मैं अपने साथ लेकर जा रही हूँ, हम दोनों अपने रूम में खाना खाएंगी। चलो आयशा। आमना की बात सुनकर आयशा मुस्कुराकर उसके साथ चली गई। दोनों हंसी मजाक करते हुए बिरयानी खाने लगी। अगले रोज़ कॉलेज के लिए तैयार होकर दोनों वैन में बैठी थीं। फिर ऐसा हुआ कि आयशा वैन से बीच रास्ते में उतर गई। आमना उसे रोकती रह गई, मगर आयशा ने कब किसी की कोई बात सुनी है जो आज सुनती। आमना बुरा मानकर रह गई। शाम में आयशा आमना के घर उसके रूम में आकर बेड पर लेटते हुए बोली,
آمنہ یار اتنا مزہ آیا آج تو، پورے کالج ٹائم میں صبور کے ساتھ تھی، ہم نے خوب کھایا پیا، گھومے پھرے یار، بہت انجوائے کیا۔ اپنی یہ بکواس باتیں نا عائشہ تو اپنے پاس رکھ، مجھے نہیں کچھ سننا۔ آمنہ کی بات سن کر عائشہ ہنستے ہوئے اسے موبائل دکھاتے ہوئے بولی، آمنہ یار تو اپنے لیکچرز بند کر اور یہ موبائل دیکھ، اسمارٹ فون ہے، پورے 40,000 روپے والا، مجھے صبور نے گفٹ کیا ہے اور خوب ساری چاکلیٹس بھی دی ہیں، یہ لے تیرے لیے بھی لائی ہوں۔ مجھے تیری یہ چاکلیٹس نہیں کھانی، تو خود ہی کھا اور انجوائے کر۔ عائشہ آج یہ تجھ پر پیسے خرچ کر رہا ہے نا، کل وصول بھی کر لے گا، اور آج کل کے لڑکوں کی وصولی کیا ہوتی ہے یہ تو جانتی ہی ہے نا۔ آمنہ کے سوال پر ٹھنڈی آب بھرتے ہوئے بیڈ پر دراز ہوتے ہوئے عائشہ بولی، ہائے میں تو چاہتی ہوں کہ وہ جلدی وصولی کر لے، کتنا ہینڈسم اور کیوٹ ہے، بہت اچھا لگتا ہے مجھے آمنہ وہ۔ عائشہ شرم کر، اور اللہ کا خوف بھی، اگر مر گئی نا تو جہنم میں جائے گی، سیدھا آگ میں جلے گی، ابھی بھی وقت ہے، سدھر جا۔ عائشہ ڈھٹائی سے ہنستے ہوئے بولی، مجھے تو پتا ہے جیسے میری حرکتیں ہیں نا، میرے تو جہنم میں سیخ کباب ہی بنیں گے، بس میں تو ہر لڑکے سے خوب مزے لینا چاہتی ہوں۔ آمنہ جل کر بولی، بہت ہی بدتمیز اور ڈھیٹ لڑکی ہے بھائی تو، کبھی نہیں سدھر سکتی، ذرا سا خوف نہیں ہے تجھے اللہ کا۔ اچھا اب تو لیکچر دینا بند کر آمنہ، میں تجھے اپنی اور صبور کی سیلفیز دکھاتی ہوں۔ سیلفیز دیکھتے ہوئے آمنہ کان پکڑ کر بولی، اللہ کا خوف کر عائشہ، اگر اس طرح کی سیلفیز تیری شادی کے بعد تیرے شوہر نے دیکھ لیں تو تجھے اسی وقت طلاق دے دے گا۔ تجھے کس نے بولا آمنہ کہ میں شادی کروں گی؟ بلکہ میں تو کبھی شادی ہی نہیں کروں گی، کیونکہ میں کبھی کسی ایک لڑکے کے ساتھ اپنی زندگی نہیں گزار سکتی۔ تو جانتی ہے نا کہ بدل بدل کر چیزیں یوز کرنا میری عادت ہے، میں کسی ایک کے ساتھ رہ ہی نہیں سکتی، اور نہ ہی پابندیوں میں، سمجھی تو؟ ہاں میری ماں، میں سمجھ گئی، تو کبھی نہیں سدھر سکتی عائشہ، اور نہ ہی کسی ایک کی ہو سکتی ہے، لیکن میں پھر بھی تیرے لیے دعا کروں گی، اللہ تجھے نیک ہدایت دے دے، آمین۔ عائشہ زوردار کہکا لگاتے ہوئے بولی، تو نصیحت کرتے کرتے تھک جائے گی، اور میں؟ یہ کہتے ہی عائشہ نے ادھوری بات چھوڑ دی، آمین، ہاں ہاں ہاں۔ تو آمنہ ہنستے ہوئے بولی، تیرے یہ انداز میں خوب سمجھتی ہوں عائشہ، تو نہیں سدھرنے والی۔ دونوں مل کر ہنسنے لگیں۔ اگلے روز آمنہ کے موبائل پر کال کر کے عائشہ بولی، ہیلو آمنہ، یار پلیز جلدی گھر آ، ایک پرابلم ہو گئی ہے۔ کیا ہوا؟ سب خیریت تو ہے نا عائشہ؟ اب تو اپنے گھر سے ہی سوالات کرتی رہے گی یا گھر بھی آئے گی؟ بس جلدی سے آ جا، میں تیرا ویٹ کر رہی ہوں۔ اوکے عائشہ، آتی ہوں ابھی۔ موبائل رکھ کر آمنہ اپنی ماں سے بولی، امی عائشہ کی کال آئی ہے، میں ذرا اس کے پاس سے ہو کر آتی ہوں۔ آمنہ کی ماں نے اسے اپنے برابر بٹھاتے ہوئے کہا، آمنہ بیٹا میرے پاس بیٹھو، ذرا بات کرنی ہے۔ جی امی کیا بات ہے، سب خیریت تو ہے نا؟ آمنہ بیٹا تم ہماری پہلی اور اکلوتی بیٹی ہو، میں اور تمہارے بابا تم سے بہت محبت کرتے ہیں۔ عائشہ اور جمیلہ بہن کا رہن سہن ہم لوگوں سے بہت الگ ہے، ان کے گھر اس طرح آنا جانا تمہارا مناسب نہیں ہے۔ کل بھی دانش نے عائشہ کو کسی نئے لڑکے کے ساتھ دیکھا ہے۔ عائشہ آئے دن نئے لڑکوں کے ساتھ کار میں گھومتی پھرتی نظر آتی ہے۔ جمیلہ بہن بھی پارٹیز اٹینڈ کرتی نظر آتی ہیں۔ جس طرح کی پارٹیز میں وہ جاتی ہیں نا، تمہارے بابا کے کئی جاننے والے لوگوں نے بتایا ہے کہ دونوں ماں بیٹی کا کردار ٹھیک نہیں ہے۔ اسلم بھائی تو یہاں ہوتے ہی نہیں ہیں، کیا خبر کہ ان کے پیچھے یہاں کیا ہو رہا ہے۔ بس بیٹا عائشہ کے گھر تم نہ جایا کرو، تمہارے بابا اور تمہارا بھائی دانش سختی سے ان دونوں نے منع کر دیا ہے۔ امی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، میں آپ کی کسی بات کو ماننے سے انکار نہیں کر سکتی، مگر امی عائشہ میری بچپن کی دوست ہے، اتنی آسانی سے بچپن کا ساتھ چھوڑنا آسان نہیں۔ ہاں میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں، آہستہ آہستہ میں عائشہ سے دوستی ختم کر دوں گی، آپ کو، بابا کو، بھائی کو شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ ابھی تو اسے آنے کا کہہ دیا، مگر آج کے بعد میں اسے کبھی اوکے نہیں کروں گی، اپنے کام سے کام رکھوں گی، مجھے اپنی بیٹی سے یہی امید ہے۔ اچھا ابھی چلی جاؤ اور فوراً ہی واپس آ جانا، اور ہاں بیٹا آئندہ کبھی حامی مت بھرنا، اسے اپنے گھر بلاؤ مگر اس کے گھر مت جایا کرو بیٹا۔ اوکے امی، آئندہ میں خیال رکھوں گی۔ عائشہ کے روم میں انٹر ہو کر آمنہ بولی، اف میرے خدایا، اتنا پھیلایا ہوا کیوں ہے اپنا روم، اور یہ الماری کے کپڑے بیڈ پر کیا کر رہے ہیں؟ پہلے تو یہ بتا اتنی دیر سے کیوں آئی ہے، کب کال کی تھی تجھے میں نے؟ کام کر رہی تھی یار عائشہ، تیری طرح فارغ نہیں رہتی، اب جلدی بتا ایسا کیا کام ہے، کیا پرابلم ہو گئی جو مجھے بلایا ہے؟ آج مجھے بہت کام ہے گھر پر، جلدی بات کر عائشہ، مجھے دیر ہو رہی ہے۔
पहले तू चुप हो जा आमना, फिर मेरी प्रॉब्लम सुन। ओके बक, क्या प्रॉब्लम है? आमना, बहुत संगीन प्रॉब्लम है और मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। संगीन प्रॉब्लम? और आयशा असलम को? हा हा हा, वेरी फनी, व्हाट अ जोक। आयशा मुंह बनाकर आमना की नकल उतारकर हंसते हुए बोली, हा हा हा, व्हाट अ जोक। तू अपनी बकवास बंद कर आमना, मेरी प्रॉब्लम तो सुन ले। बी सीरियस। ओके ओके, बता क्या बात है। आमना, कल 14 फरवरी है ना, और संगीन प्रॉब्लम ये है कि मेरे इतने सारे बॉयफ्रेंड्स हैं जो कि सबके सब मुझसे एक वक्त में मिलना चाह रहे हैं, और कपड़ों का अलग मसला है, कौन सा ड्रेस पहनूं मैं। 14 फरवरी को क्या क्या गलत हरकतें होती हैं, और तू मुझसे ऐसे कामों के लिए मशवरा मांग रही है। मैं अपने घर जा रही हूँ, वैसे भी असर की अजान शुरू हो गई, मैं नमाज पढ़कर किचन में काम करूँगी। जा रही हूँ मैं, और हाँ हो सके तो मेरी एक हसरत पूरी कर देना। हसरत? कैसी हसरत आमना? मेरी हसरत है आयशा कि मैं तुझे नमाज पढ़ते हुए देखूं। मेरी ये हसरत मेरी ज़िंदगी में तुम ज़रूर पूरी कर देना। इतनी सुबह क्या कर रही हो आयशा? मम्मी के सवाल का जवाब देते हुए आयशा बोली, मम्मी, मैं अपने कॉलेज की फ्रेंड्स के साथ उनके घर में कंबाइन स्टडी करूंगी और मुझे कुछ नोट्स भी खरीदने हैं, इसलिए वहाँ जा रही हूँ। दोस्त के साथ ही खरीद लूँगी, आप बस मुझे 5,000 रुपये दे दें। क्या आमना भी जा रही है तुम्हारे साथ कंबाइन स्टडी के लिए? ओ मम्मी, आपको पता तो है ना कि आमना के पेरेंट्स कितने ऑकवर्ड हैं, वो कहाँ आमना को जाने देते हैं। मैं लेट हो रही हूँ मम्मी, जा रही हूँ मैं, बाय। इमरान के साथ आयशा पहले ब्रेकफास्ट करने रेस्टोरेंट गई। इमरान उसका कज़न था, उसे बचपन से पसंद करता था। मामू का बेटा होने के नाते अक्सर घर भी आया करता था, मगर आयशा तो सबके साथ दिल लगी करती थी, इमरान के साथ भी दिल लगी कर रही थी। इमरान ने आयशा को गोल्ड की रिंग देते हुए कहा, आयशा, मैं आज तुम्हें ये गोल्ड की रिंग अपने हाथ से पहनाकर ज़िंदगी भर के लिए अपना बना लूँगा। ये रिंग वैलेंटाइन गिफ्ट है और मेरे प्यार की निशानी। गोल्ड की खूबसूरत रिंग अपने हाथ में देखकर आयशा मुस्कुराते हुए बोली, इट्स सो क्यूट इमरान, थैंक यू सो मच। अच्छा, और मेरा वैलेंटाइन गिफ्ट कहाँ है? आज तुम जो कहोगे तुम्हें वही गिफ्ट दूंगी। बोलो, तुम्हें क्या चाहिए? अम्मी अब्बू दोनों घर पर नहीं हैं, जॉब पर गए हैं। हम घर चलें? आज प्यार करने वालों का दिन है, तो क्यों ना हम भी। इमरान खुश होते हुए बोला। आयशा गहरी नज़र उस पर डालते हुए बोली, ऑफ कोर्स, व्हाई नॉट। और इमरान के घर जाकर वो सब हुआ जो गलत था। शाम में सबूर के साथ सी व्यू पर आयशा खूब तैयार होकर गहरी नीली शाम में प्यार भरी बातें कर रही थी। सबूर ने ठंडी आ भरते हुए उसे गोल्ड की चेन पहनाते हुए कहा, इट्स योर वैलेंटाइन गिफ्ट आयशा, आई एम सीरियसली इन लव विद यू। आई लव यू टू सबूर, एंड थैंक्स फॉर दिस ब्यूटीफुल गोल्ड चेन। आज मैं तुमसे गिफ्ट में कुछ मांगूं आयशा, तो क्या तुम मुझे दोगी? आज तुम मुझसे मेरा आप भी मांगोगे ना, तो कसम से तुम्हें मना नहीं करूंगी। तुम जैसा हैंडसम खूबसूरत वजी नौजवान की बाहों का घेरा मुझे खुद में समेट लेगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगेगा कि आज मैं और तुम एक हो जाएं। आयशा की बात पर सबूर हंसते हुए बोला, बेवकूफ़ लड़की, ये सब हरकतें शादी के बाद। मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ, ये सब शादी से पहले ठीक नहीं। तो फिर तुम आज के दिन मुझसे क्या मांगने वाले थे? आज के दिन तो प्यार करने वाले यही सब करते हैं ना, और तुम हो के ये सब गलत है मेरी जान आयशा। और तुम एक लड़की हो, एक लड़की के लिए उसकी इज्जत उसकी जान से भी ज़्यादा प्यारी होती है। मैं तो तुमसे ज़िंदगी भर साथ देने का वादा मांग रहा हूँ। आज के दिन इससे बेहतरीन गिफ्ट और क्या हो सकता है? तो मुझे ज़िंदगी भर साथ रहने का वादा दो। मैं आयशा असलम आज तुमसे ये वादा करती हूँ कि मैं ज़िंदगी भर सबूर अहमद से प्यार निभाऊंगी और सबूर अहमद का साथ कभी नहीं छोड़ूंगी। सबूर हंसने लगा। डिनर के बाद आयशा को सबूर ने घर छोड़ने के लिए रोड के साइड छोड़ दिया। बस कार यहीं रोक दो, आगे मैं पैदल जाऊंगी ताकि मोहल्ले वाला कोई देख ना ले, वरना मम्मी पापा तक खबर पहुंच जाएगी। सबूर के जाने के बाद आयशा ने आमिर को कॉल करके रोड पर बुला लिया और चादर से मुंह छुपाते हुए उसकी बाइक पर बैठ गई। आइसक्रीम खाते हुए आमिर ने गोल्ड ब्रेसलेट गिफ्ट करते हुए कहा, क्या बात है आयशा, ये रिंग तो बहुत खूबसूरत लग रही है, ये कब ली तुमने? पापा ने लंदन से भेजी है। और ये चेन भी कैसी लगी तुम्हें? बहुत खूबसूरत पसंद है तुम्हारे पापा की। चलो मैं तुम्हें अंदर केबिन में ले चलता हूँ, मैंने पहले ही बुक करवाया हुआ है। आज हम खूब एक दूसरे के साथ एंजॉय करेंगे। बहुत चालाक हो तुम, पहले से ही सारा इंतज़ाम कर लिया। वेरी गुड आमिर। अपने अरमानों को पूरा करने के बाद रात जब आयशा घर आई तो उसकी माँ जमीला खातून भी किसी पार्टी में गई हुई थी।
عائشہ گولڈ کی گفٹس دیکھ کر اور عمران اور عامر کے حسین ساتھ پر خوش ہوتی رہی۔ صبور کے بے وقوف ہونے کا مذاق اڑاتے ہوئے وہ نیند کی آغوش میں سو گئی۔ اگلے روز آمنہ کے روم میں بیٹھ کر اپنے بیگ سے گفٹس دکھاتے ہوئے عائشہ بولی، آمنہ مت پوچھ یار، کتنا مزہ آتا ہے، پیار کرنے کا بھی ایک الگ مزہ ہے، اوپر سے گولڈ گفٹس بھی ملے۔ آمنہ منہ بناتے ہوئے افسردہ انداز میں بولی، اپنی عزت کا سودا کر کے گولڈ کے گفٹس لینا تجھے مزہ آ رہا ہے اس میں؟ عائشہ سدھر جا، کل کو شادی کے بعد تیرے شوہر کو ان کرتوتوں کا پتہ چل گیا نا تو ایک لمحہ نہ لگائے گا، تجھے چھوڑ دے گا۔ یار آمنہ، میں تجھ سے اپنی خوشی شیئر کر رہی ہوں اور تو لیکچر دے رہی ہے مجھے۔ اور ایک بات تو سن اور سمجھ لے، شادی کر کے میں ایک آدمی کے ساتھ اپنی پوری زندگی نہیں گزار سکتی۔ میری لائف کسی ایک مرد پر مجاز نہیں ہو سکتی۔ مجھے افسوس ہے عائشہ تیری سوچ جان کر، اور اس سے بھی زیادہ افسوس اس بات کا ہے کہ میں تیرے بچپن کی دوست ہو کر بھی تجھے صحیح راہ نہیں دکھا سکی۔ اس لیے آج کے بعد ہم کبھی نہیں ملیں گے۔ ہماری دوستی آج سے ختم، سب ختم۔ آج کے بعد نہ تو میرے پاس آئے گی، نہ میں تیرے گھر آؤں گی، نہ ہم کالج میں ایک ہی بینچ پر بیٹھیں گے۔ ہماری دوستی ختم۔ یہ تو کیا بکواس کر رہی ہے آمنہ؟ ٹھیک ہے، جیسے تیری مرضی، میں بھی کوئی تیرے لیے مری نہیں جا رہی۔ ختم تو پھر سب ختم، اللہ حافظ۔ آمنہ اور عائشہ کی دوستی ختم ہوئے ایک ہفتہ گزر چکا تھا۔ عائشہ کی لائف میں کیا چل رہا تھا آمنہ اس سے بے خبر تھی۔ ہفتے میں بس ایک بار عائشہ سے کالج میں آمنہ کا سامنا ہوا، مگر عائشہ غصے سے منہ پھیر کے چلی گئی۔ دوسرا ہفتہ بھی گزر گیا، عائشہ کافی دن سے کالج نہیں آئی تھی۔ ایک دوسرے کے گھر آنے کا تو سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا۔ آمنہ نماز پڑھ کر عائشہ کو راہ حق پر لانے کی دعا لازمی کر رہی تھی۔ عصر کی نماز کے بعد دانش کو اپنے سامنے بیٹھا پا کر آمنہ بولی، خیریت ہے؟ آج تم میرے پاس کیا خبر لائے ہو؟ اور پلیز، عائشہ سے میں دوستی ختم کر چکی ہوں دانش، بہت بار تمہیں سمجھا چکی ہوں، مجھ سے عائشہ کے متعلق اب کوئی بات نہ کرنا۔ آج بھی پہلے سے ہی ٹوک دیا نا، کتنے دن سے کچھ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں آپی، تم ہو کہ پہلے سے ہی منع کر کے اپنے کمرے سے جانے کا کہہ دیتی ہو۔ آج میں پوری بات بتا کر ہی جاؤں گا۔ آپی تمہیں تو پتہ ہی ہے نا کہ عائشہ کے کتنے بوائے فرینڈز تھے اور اس کا غلط ریلیشن بھی تھا۔ آپی وہ صبور کو جانتی ہیں نا آپ، میرے دوست انور کا بڑا بھائی، وہ بہت اچھا پڑھا لکھا سمجھدار لڑکا تھا، اپنے والد کا کاروبار بھی سنبھال لیا تھا اور خوبصورت تھا۔ تھا کا کیا مطلب ہے؟ ہاں، مجھے عائشہ نے موبائل پر اس کی تصویر دکھائی تھی۔ اچھا ہینڈسم لڑکا ہے، اور انور تو اکثر تمہارے ساتھ گھر پر بھی آتا ہے نا پڑھنے، وہ بھی شریف اور اچھا بچہ ہے۔ کیوں، کیا ہوا صبور کو؟ صبور بھائی کی لاسٹ ویک کار ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی۔ کیا؟ وہ تو بہت کم عمر جوان لڑکا تھا، اس کے ماں باپ پر کیا گزری ہوگی، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو صبر دے۔ ہاں آپی، میں تو خود انور کے ساتھ ساتھ رہا ہوں، آپ کو تو اتنی بار بتانا چاہا مگر اپنی دوستی ختم ہو جانے کے غم سے آپ نکل ہی نہیں رہی تھی، خود کو روم میں اور اسٹڈی میں بزی کر لیا تھا۔ آپ جانتی ہیں صبور بھائی کا ایکسیڈنٹ کیسے ہوا بتاؤ بھی اب دانش۔ عائشہ کو عامر کے ساتھ رنگے ہاتھ پکڑ لیا تھا اس نے، اور عائشہ کی غلط مووی عامر نے بنا کر صبور بھائی کو دے دی، اور پھر صبور بھائی کو اتنا غصہ آیا کہ وہ عائشہ کے گھر اس سے بات کرنے گئے۔ ان کی ٹھیک ٹھاک بحث ہو گئی، غصے میں کار ڈرائیو کرتے ہوئے ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ 4 دن زندگی اور موت کی کشمکش میں رہنے کے بعد انتقال ہو گیا۔ اصل وجہ انہیں عائشہ کی بے وفائی کا صدمہ تھا، اور عائشہ کی غلط ویڈیو محلے کے ہر لڑکے کے موبائل میں ہے۔ تم نے اچھا ہی کیا آپی، یہ سب ہونے سے پہلے ہی اس گندی لڑکی سے اپنی دوستی ختم کر دی۔ بس انور اور اس کے امی ابو کا رو رو کر برا حال ہے، مجھ سے تو ان کا رونا دیکھا ہی نہیں جاتا آپی۔ دانش کی بات سن کر آمنہ افسردہ ہو گئی اور صبور کی جوان موت پر دکھ کرنے لگی۔ رات کے تیسرے پہر عائشہ گہری نیند میں اپنے روم میں بیڈ پر بے خبر سو رہی تھی۔ اچانک اس کے کان میں پڑی آواز سے وہ چونک کر ہڑبڑا کر بیڈ سے کھڑی ہو گئی۔ لائٹ آن کر کے چاروں اطراف روم دیکھنے لگی۔ سامنے کمرے کی دیوار کے ساتھ سفید کفن میں ملبوس صبور کھڑا تھا۔ عائشہ کی گیگی بن گئی، اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ آواز تھی کہ حلق سے نکلنے کا نام تک نہ لے رہی تھی۔ صبور کو اپنے سامنے کفن میں ملبوس بڑھتے دیکھ کر مزید عائشہ کی سانسیں چڑھنے لگیں۔ صبور عائشہ سے ایک دم قریب ہوئے جا رہا تھا۔ عائشہ، میں تمہیں لینے آیا ہوں، تم نے میرے ساتھ جینے مرنے کا وعدہ کیا تھا نا، اب تمہیں وعدہ وفا کرنا ہوگا۔ میں وقت سے پہلے تمہاری بے وفائی کے ہاتھوں مارا گیا ہوں، اب تمہیں وعدہ خلافی ہرگز کرنے نہیں دوں گا۔ اب تمہیں مرنا ہوگا،
और मर कर मेरे पास आना होगा। वैलेंटाइन डे पर जो मैंने तुम्हें चेन दी है ना, तुम्हारे गले में है, इसे ही तुम्हारे गले का फंदा बनना होगा। सबसे वैलेंटाइन गिफ्ट वसूल करती हो ना तुम, अब यही वैलेंटाइन गिफ्ट तुम्हारी मौत का सबब बनेंगे। आयशा, अब तुम्हें पता चलेगा कि मौत का मज़ा क्या होता है। तुम्हारी बेवफाई मेरी मौत की वजह बनी है ना, अब तुम भी मरोगी और मैं तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊंगा। अपना वादा निभाने के लिए तैयार हो जाओ। आयशा, बहुत जल्द तुम्हारे गले की चेन तुम्हारी मौत की वजह बनेगी। तुम्हारा वैलेंटाइन गिफ्ट तुम्हारी मौत की वजह। हा हा हा। आयशा डर कर जैसे ही भागने लगी, कमरे की दहलीज से टकरा कर गिर गई। खुद को संभालते हुए अपनी मम्मी के बराबर में जाकर लेट गई, मगर सारी रात डरते रही, सो ना सकी। आयशा, बच्चों की तरह बिहेव मत करो। भला एक मरा हुआ इंसान कैसे दुनिया में आ सकता है और तुम्हें भला कैसे मारने की धमकी दे सकता है? तुमने सबूर की मौत को कुछ ज्यादा ही खुद पर हावी कर लिया है। ख्वाब देखा होगा तुमने। चलो अब उठो और शॉवर लेकर खाना खाओ। आयशा की माँ के समझाने पर आयशा ने खौफजदा होकर जवाब दिया, मम्मी प्लीज मेरा यकीन करें, मुझे सबूर की रूह ने रात डराया है। कफन में लिपटा हुआ था वो, चेहरे और जिस्म पर चोटें लगी हुई थीं। मम्मी, मुझे बहुत डर लग रहा है और उसकी वो खौफनाक हंसी मैं भूल नहीं सकती। अच्छा तुम उठो तो सही, कुछ खा लो। मम्मी की बात सुनकर आयशा माँ के रूम से निकली और जैसे ही अपने रूम में आई, वॉशरूम गई तो फेस वॉश करते हुए जैसे ही मिरर में देखा तो पीछे सबूर कफन में लिपटा खड़ा मुस्कुराता हुआ आयशा के करीब बढ़ रहा था। आयशा जोर जोर से चीखने लगी, मम्मी मुझे बचाओ, ये मुझे मार डालेगा। मम्मी मुझे बचा लो। मम्मी ये मुझे अपने साथ ले जाने का कह रहा है। मम्मी ये मुझे ले जाएगा। माँ आयशा के यूं चीखने पर फौरन भागी भागी वॉशरूम में पहुंची। आयशा अपने चेहरे पर हाथ रखे मुसलसल चीख रही थी। उसे खौफजदा देखकर उसे गले से लगाकर रूम में ले आकर सोफे पर बिठाकर कहा, आयशा बेटा ये क्या हाल बना लिया है, इतना खौफ क्यों? तुम तो कभी किसी चीज़ से नहीं डरती, फिर ये सब क्या है? मम्मी मैं आपसे झूठ नहीं बोल रही, वो देखें सामने रूम की वॉल के साथ सबूर खड़ा मुस्कुरा रहा है। आयशा की उंगली के इशारे से सामने वाली वॉल की तरफ देखा। फिर आयशा को मजीद खौफजदा देखकर माँ परेशान हो गई, क्योंकि उन्हें सबूर कहीं नजर नहीं आया, लेकिन बेटी की हालत ने उन्हें सोचने पर मजबूर कर दिया। आप ही ये किताबें रखो टेबल पर और मेरी बात ज़रा गौर से सुनो। किताबें टेबल पर रखते हुए दानिश को बगौर देखकर बोली, दानिश मेरे भाई तुम्हें न्यूज़ चैनल में रिपोर्टर होना चाहिए। जिस तरह तुम मोहल्ले की हर न्यूज़ पर खबर रखते हो ना, तुम बहुत अच्छे रिपोर्टर बनोगे। अच्छा बताओ क्या बात है? पिछले एक हफ्ते से डेली पीर फकीरों को जमीला आंटी अपने घर बुला रही हैं। पता नहीं कैसे कैसे लोग आ रहे हैं। और फिर से आयशा की वो वीडियो भी वायरल हुई है। पूरे मोहल्ले के लड़कों ने क्या क्या कहा है ना, बस मत पूछें। यकीन करें आप ही, ये लोग यहाँ से चले जाए ना, मोहल्ला पाक हो जाएगा। वैसे ये जमीला आंटी कौन सा कम है, कई मर्दों के साथ इनके भी मरासिम हैं। बस असलम अंकल बेचारे कितनी मुश्किलों से परदेस काट रहे हैं। अच्छा दानिश अब बस भी करो, अल्लाह हदायत दे इन दोनों माँ बेटी को, बस यही कह सकते हैं। वैसे ये पीर फकीर क्यों आ रहे हैं आयशा के घर? इतनी अंदर की बात तो पता नहीं आप ही, बस सुना है कि आयशा के रोने की आवाज़ सुनी थी लोगों ने। हो सकता है कि आयशा के लिए बुलाया गया हो, या पता नहीं जादू टोनों में पड़ गई हों दोनों माँ बेटियाँ। अल्लाह बेहतर जानने वाला है। आमना बोली, बाबा आज पूरे 15 दिन हो गए हैं, आपके इलाज से मेरी बेटी की तबीयत में कुछ सुधार नहीं आया। वो डरी डरी सहमी सहमी रहती है। वो मरा हुआ लड़का सबूर उसे नज़र आता रहता है। तुम्हारी बेटी का हिसार बांध दिया है उस जिद्दी रूह से। वो बस नज़र आ सकती है, आयशा बेटी के करीब नहीं आ सकता। मैं एक तावीज़ तैयार कर रहा हूँ, वो तावीज़ अपनी बेटी के गले में डालना होगा। इसके बाद उस लड़के की रूह इसको नज़र भी नहीं आएगी। ठीक है, फिर आप जल्दी से वो तावीज़ बना कर देना, ताकि मेरी बच्ची का डर और खौफ ख़त्म हो और अपनी ज़िंदगी में फिर से वो नॉर्मल हो सके। हर काम का एक वक्त होता है बीबी, और कीमत भी। आज चांद की 14 तारीख है। आज रात में तावीज़ बना लूँगा और उसकी कीमत तुम्हें 2 तरह से अदा करनी होगी। बाबा की शैतानी मुस्कुराहट के जवाब में जमीला ने भी गहरी मुस्कुराहट दे दी। मम्मी अब जब से ये तावीज़ मैंने पहना है ना, वो सबूर की रूह मेरे पास नहीं आई। सब ठीक है। बहुत सताया है उसने, मेरी नॉर्मल लाइफ डिस्टर्ब करके रख दी थी। मम्मी मैं अब फिर से अपनी लाइफ अपने तरीके से जीना चाहती हूँ। आज किटी पार्टी में भी आपके साथ चलूँगी। ठीक है, तुम भी चलना, और आज ताश के पत्ते तुम भी खेलना हमारे साथ। अच्छा है, दिल बहल जाएगा।
اور ڈانس فلور پر آج بھی خوب ڈانس کروں گی. اتنے ٹائم سے میں نے ڈانس بھی نہیں کیا اور تو اور کسی کلب میں بھی نہیں گئی. ہاں، خوب ڈانس کرنا اور انجوائے کرنا. کھل کر جیو اپنی لائف اپنے مطابق. دونوں ماں بیٹی گلے لگ کر ہنسنے لگیں. نماز پڑھ لی آمنہ بیٹا؟ آمنہ کے ابو کے سوال کے جواب میں آمنہ بولی، جی بابا نماز ادا کر لی ہے. میں آج بہت ریلیکس فیل کر رہی ہوں. آج لاسٹ پیپر جو تھا میرا، اللہ کے کرم سے تمام پیپرز بہت اچھے ہوئے ہیں اور آپ دیکھیے گا A1 گریڈز لوں گی میں، کیونکہ میں نے بہت محنت کی ہے. انشاءاللہ ہماری بیٹی کا A1 گریڈ ہوگا. اور آپ نے دن رات محنت جو کی ہے بیٹا، اللہ تعالیٰ محنت کا صلہ اپنے بندوں کو ضرور دیتا ہے. اچھا بیٹا ایک بات تو بتاؤ ذرا. جی بابا پوچھیں. بیٹا سچ سچ بتانا. ویسے تو مجھے یقین ہے مگر پھر بھی دل کی تسلی کے لیے پوچھ رہا ہوں کہ کالج میں تو عائشہ سے تمہارا کوئی رابطہ نہیں ہے نا؟ بابا آپ یقین رکھیں میں کبھی کوئی ایسا کام نہیں کروں گی جس کی وجہ سے آپ کا سر جھک جائے. کالج میں تو کیا میرا کسی بھی حوالے سے عائشہ سے کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے. جب سے میری دوستی ختم ہوئی ہے عائشہ نے کالج آنا کم کر دیا ہے. اب تو اس نے سمجھے کالج چھوڑ ہی دیا ہے. ایگزام بھی نہیں دیے اس نے. میں نے تو اسے ایگزام ہال میں بھی نہیں دیکھا. مہینوں ہو گئے بابا عائشہ کو میں نے دیکھا تک نہیں. لاسٹ ٹائم فیبروری کے مہینے میں ہی ملاقات ہوئی تھی اور اب تو پھر سے 14 فیبروری آنے والا ہے. اصل میں بیٹی سوال پوچھنے کی ایک وجہ یہ ہے کیونکہ اسلم بھائی تو پاکستان میں ہوتے نہیں ہیں. ان چند مہینوں میں عائشہ اور جمیلہ کی کرتوتیں عروج پر پہنچ چکی ہیں. میں اب ان لوگوں کی وجہ سے اس محلے میں رہنا نہیں چاہتا، اس لیے یہاں سے شفٹ ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے. ہم بہت جلد یہاں سے نئی محلے میں شفٹ ہو جائیں گے. آپ جیسا بہتر سمجھیں بابا. کرم ہے اس مالک کا مجھ پر اور میری فیملی پر. اس نے بہت سی برائیوں سے مجھے اور میری بیوی بچوں کو بچا کر رکھا ہوا ہے. خالد ویلنٹائن ڈے آنے والا ہے تو مجھے کیا گفٹ کرو گے؟ عائشہ رات میں اپنے نیو بوائے فرینڈ سے فون پر بات کرتے ہوئے بولی تو خالد مسکراتے ہوئے گویا ہوا، عائشہ تمہارے لیے تو جان بھی حاضر ہے. ویسے میں نے تمہارے لیے ایک بہت عالی شان ہوٹل میں ایک روم بک کروایا ہے. وہاں ہم خوب انجوائے کریں گے، کھانا آرڈر کریں گے، سارا دن پیار کریں گے، ہمیں کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہیں ہوگا. اور میں نے تمہارے لیے گولڈ کا نیکلس بھی لیا ہے، میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے پہناؤں گا. بہت کیوٹ سا نیکلس ہے، تمہیں بہت پسند آئے گا. سچ خالد تم بہت اچھے ہو. ہاں ہم بہت انجوائے کریں گے. بابا یہ گھر واقعی بہت اچھا ہے اور پرسکون علاقے میں ہے. نئے گھر میں شفٹ ہونے کے بعد آمنہ اپنے بابا سے خوش ہو کر بولی، وہ علاقہ اب رہنے کے قابل نہیں رہا تھا بیٹی. گلی محلے کے گھروں سے نکل کر اب ہم پوش علاقے میں رہیں گے. بس یہی سوچ کر میں نے یہ علاقہ پسند کیا تھا. یہاں سب اپنے کام سے کام رکھتے ہیں، دوسروں کی ذاتی زندگیوں میں حائل نہیں ہوتے. ممی آج ویلنٹائن ڈے ہے، میں خالد سے ملنے جا رہی ہوں. وہ مجھے گیٹ سے ہی پک کرنے آ رہا ہے. بتائیں میرا میک اپ ٹھیک ہوا ہے نا؟ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہو تم. اور سنو کوئی اچھا سا گفٹ لینا اس لڑکے سے، وہ بہت امیر ہے. جاؤ اور خوب انجوائے کرو اپنی زندگی. میں بھی نکل رہی ہوں، ہو سکتا ہے رات گھر نہ ہوں. اگر تم آ جاؤ تو گیٹ لاک کر کے سونا. بائے ممی. خالد آ گیا ہے گیٹ پر، کار کا ہارن دے رہا ہے. ہوٹل روم پر پہنچ کر بیڈ پر بیٹھتے ہوئے عائشہ بولی، واو اٹس سو بیوٹیفل روم خالد. ہاں لیکن تم سے زیادہ بیوٹیفل نہیں ہے یہ روم. یہ دیکھو کتنا کیوٹ ہے یہ نیکلس، میں نے آرڈر پر بنوایا ہے تمہارے لیے. ریئلی یہ تو بہت ہی کیوٹ نیکلس ہے، اسے اپنے ہاتھوں سے پہنا دو مجھے خالد. خالد خوشی سے نیکلس پہناتے ہوئے تعویذ دیکھ کر بولا، یہ کیا پہنا ہوا ہے تم نے عائشہ؟ یہ تعویذ تم جیسی پڑھی لکھی لڑکی کے گلے میں اس نیکلس کے ساتھ عجیب لگے گا. میں یہ اتار رہا ہوں. عائشہ بھی مہینوں پہلے پہنے تعویذ سے تنگ آ چکی تھی، اس لیے کچھ کہے بغیر ہاں کر دیا تو خالد نے تعویذ گلے سے اتار کر گولڈ کا نیکلس عائشہ کو پہنا دیا. چلو جی عائشہ اب تم بتاؤ تم مجھے کیا دے رہی ہو اس ویلنٹائن ڈے پر؟ جو تم مانگو گے خالد میں تمہیں دوں گی. تم سے تم ہی کو مانگتا ہوں، آج منع مت کرنا. آج وہ سب کرنے دو مجھے، میں تو تیار ہوں خالد. عائشہ نے گہرے انداز میں جواب دیا تو خالد مسکرا دیا. وہ دونوں نازیبا حالت میں تھے کہ صبور کی روح وہاں آ پہنچی. عائشہ ڈر کر بیڈ سے پیچھے ہٹنے لگی تو گر گئی. صبور آگے بڑھ کر عائشہ سے مخاطب ہوا، تم ایک گھٹیا اور بے حیا لڑکی ہو. آج میں تمہیں عبرت ناک موت دوں گا عائشہ. آج تم اپنے انجام پر پہنچو گی، آج تو تمہیں مرنا ہی ہوگا. تم جاؤ یہاں سے صبور، تم مر چکے ہو، تمہارا اس دنیا میں کوئی کام نہیں، چلے جاؤ یہاں سے. خالد گھبراتے ہوئے عائشہ کو بازوؤں سے پکڑ کر بولا، عائشہ کیا ہو گیا ہے؟ تم بیڈ سے کیوں اتر آئی؟ اور تم یہ کس سے باتیں کر رہی ہو؟ کس کی روح اور کون سی روح؟ چلو بیڈ پر.
خالد عائشہ کو پکڑ کر بیڈ پر لے جانے لگا کہ اچانک خالد کو ایسا لگا کہ کسی نے اسے زور سے تھپڑ مارا ہو اور عائشہ کا ہاتھ اس سے چھڑا لیا ہو۔ صبور کی روح نے عائشہ کو زور سے کھڑکی کے قریب لے جا کر کھڑکی کھول کر 10ویں منزل سے نیچے دھکا دے دیا۔ عائشہ 10ویں منزل سے برہنہ حالت میں نیچے گری تھی۔ گرتے ہی موت کی وادی میں پہنچ گئی۔ برہنہ موت عائشہ کی عبرتناک ثابت ہوئی تھی۔ لوگ اسے دیکھ کر عجیب باتیں کر رہے تھے۔ خالد روم میں اب تک سکتے کی حالت میں تھا۔ کچھ دیر کھڑکی سے کھڑا عائشہ کو نیچے دیکھتا رہا، پھر جلدی سے کپڑے پہن کر وہاں سے نکل گیا۔ اخبارات میں عائشہ کی عبرتناک موت کا منظر دکھایا گیا۔ جوان بیٹی کی موت پر جمیلہ نیم پاگل سی ہو گئی۔ اسلم صاحب نے پاکستان آ کر عائشہ کی تدفین کا انتظام کیا۔ عدیل صاحب اپنی فیملی کے ہمراہ اسلم صاحب کے پاس افسوس کے لیے آئے تھے۔ آمنہ جمیلہ کی حالت دیکھ کر اپنی ماں سے بولی، امی میں عائشہ کو بہت سمجھاتی تھی مگر عائشہ نے میری ایک بات نہیں سنی۔ کاش وہ سن لیتی تو آج اس طرح کی موت تو اسے نصیب نہ ہوتی۔ ایک لڑکی کی برہنہ موت پر زمانہ کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ کئی ٹی وی چینلز اور اخباروں میں اس کی اتنی گندی موت کا ذکر، مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے۔ آمنہ کو چپ کرواتے ہوئے اس کی ماں بولی، بس بیٹی تم عائشہ کے لیے دعا کرو، اللہ عبرت دکھاتا ہے تاکہ دوسروں کو عبرت حاصل ہو اور وہ برے کاموں سے باز رہیں۔ میری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عائشہ جیسی تمام لڑکیوں کو ہدایت دے، آمین۔ امی ہر بار لڑکیاں ہی مظلوم نہیں ہوتیں، صبور جیسے لڑکے بھی مظلوم ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ صبور کی روح کو بھی سکون عطا فرمائے۔ یہ کہتے ہی آمنہ کی نظر دیوار کے پاس پڑی تو وہاں صبور کی روح اس کو نظر آ رہی تھی، جو مسکراتے ہوئے غائب ہو گیا۔ آمنہ کو اب یقین ہو گیا کہ صبور کی روح اور عائشہ کی موت کا آپس میں کوئی گہرا تعلق تھا۔